السلام علیکم. آج 1 مارچ 2020 اتوار کا دن ہے. رات کے 3:30 بجے ہیں اور اچانک میری نظر باہر کی طرف پڑی اور مجھے نظارہ اتنا خوبصورت لگا کہ میرا دل کیا کہ میں اس نظارے کو اپنے کیمرے کی آنکھ میں بند کر لوں اور اس کو آپ سب کے ساتھ شیئر کروں. ناروے کے موسم کا کبھی بھی آپ کو بھروسہ نہیں ہو سکتا, کبھی بھی بدل سکتا ہے, بلکہ پورے یورپ کا موسم کا کوئی بھروسہ نہیں. کل تک تو بہت خوبصورت موسم تھا, سڑکیں صاف تھیں اور ہمیں لگ رہا تھا کہ بہت جلد ہماری جیکٹوں سے جان چھوٹ جائے گی, لیکن نہیں, اب لگتا ہے کہ دوبارہ سے ہمیں جیکٹیں پہننی شروع کر دینی چاہیے. اور کب تک پہننی ہے یہ کچھ نہیں, ابھی میں صبح اٹھ کے دوبارہ سے موسم دیکھوں گی کہ وہ کیا کہہ رہا ہے, کتنی دیر تک برف باری رہے گی. ابھی تک مجھے اس کا کوئی نالج نہیں ہے. میں ابھی کھڑکی کھول کے آپ کو دکھاتی ہوں کہ کتنی زیادہ برف ہے. آپ کو یہ اسٹریٹ لائٹ سے اندازہ ہو جائے گا کہ کتنی تیز برف باری ہو رہی ہے. چلیے میں دکھاتی ہوں آپ کو, دیکھیے آپ بھی. سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں, یہ گھر کی کھڑکی ہے. جیسے ہی میں نے کھولی, اس کے باہر دیکھیے کتنی زیادہ سنو ہے. اب آپ یہ اندازہ لگائیے یہ اسٹریٹ لائٹ سے. میں کلوز اپ کرتی ہوں, دیکھیں کتنی تیز برف باری ہو رہی ہے. لیکن ہمیں فکر کی کوئی بات نہیں, صبح ہوتے ہی یہاں پہ گاڑیاں آئیں گی جو یہ ساری برف جو ہے وہ ہٹا دیں گی, اور آنے جانے والے اور چلنے پھرنے والے اور جو گاڑیاں چلانے والے ہیں ان سب کے لیے آسانی ہو جائے گی کہ وہ اپنی منزل پہ آسانی سے جا سکیں گے. یہ دیکھیے, اس طرف دیکھیے, یہ آپ اسٹریٹ لائٹ کی طرف جب آپ دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کتنی زیادہ برف باری ہو رہی ہے. کل تک موسم بہت خوبصورت تھا, سڑکیں صاف تھیں, نہ جانے کیا ہوا اچانک موسم نے انگڑائی لی اور موسم کا نظارہ بدل گیا. بہت خوبصورت لگ رہا ہے. میرا دل کیا کہ میں اس کو کیمرے کی آنکھ میں بند کروں اور آپ کے ساتھ شیئر کروں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا مجھے, اور اپنے ساتھ رہنے والوں کو خوش رکھیے, خود بھی خوش رہیے, اور میری اس ویڈیو کو شیئر کیجیے. اللہ حافظ.